جزاکم اللہ خیر. مولانا جمعۃ المبارک کی فضیلت کے بارے میں روایات آتی ہیں کہ اس دن ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو بہت زیادہ قبول فرماتے ہیں. تو بھائی نے پوچھا ہے کہ وہ کون سی گھڑی مراد؟ بس لیلۃ القدر کی طرح اس بارے میں بہت سے قول ہیں, مگر دو قول ٹھیک ہے زیادہ. ایک تو جب خطیب منبر پر بیٹھتا تھا, اس کے منبر پر بیٹھنے سے لے کر نماز کے سلام تک, دو رکعتیں پڑھنے تک نا, دو خطبے اور دو سلام, دو رکعتیں, یہ وقت جو ہے یہ دعاؤں کی قبولیت کا. اور دوسرا عصر کی نماز کے بعد سورج غروب ہونے تک, یہ دوسرا قول زیادہ قوی ہے. اس لیے کئی صحابہ کا آتا, حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کا آتا کہ نہیں, بات نہیں کرتی تھی, بس اثر پڑھ کے رہ, شام تک ذکر اذکار میں دعاؤں میں رہتی تھی مصروف. تو یہ دو وقت جو ہے نا کہ آدمی شروع سے خطبہ سنے, دعائیں جو امام کرے گا وہ بھی ہوں گی, پھر نماز میں بھی لوگ دعائیں کرتے, اپنی بھی کر سکتے, تو یہ دو صحیح حدیثوں میں آتے ہیں وقت. یعنی خطبہ اور نماز کی اختتام کا جو وقت ہے یہ ایک ہوگا, ایک, اور دوسرا نماز اثر اسی دن کی جو جمعہ کی, وہ پڑھنے کے بعد پھر سورج غروب ہونے تھا.